बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं ज़ुबैर ख़ान हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। पत्थर पड़े सनम तेरे ऐसे इकरार पर, ये आज के प्रोग्राम का मौजू है। इस प्रोग्राम में आप पाकिस्तान के एक सहाफ़ी और टीवी मेज़बान मुकर्रमी सुहेल सरवर वड़ाइच साहब की गुफ्तगू सुनेंगे जो उन्होंने राब्ता टीवी उर्दू कॉन्फ्रेंस के प्लेटफॉर्म से की है। ये वीडियो इस चैनल के एक करम फरमा मुकर्रमी एम ज़फ़र साहब ने सेंड की है और साथ रिमार्क्स भी सेंड किए हैं। रिमार्क्स में लिखा है कि चलो कम अज़ कम किसी ने एतराफ़ तो किया, किसी भी मुआशरे में मसलहतन खामोशी बहुत सी बर्बाद करने वाली फसलों की आबियारी करती है। इस रिमार्क्स के दूसरे हिस्से से तो इत्तफ़ाक़ किया जा सकता है, लेकिन इनकी तरफ से सहाफ़ी बरादरी के जुर्मों का एतराफ़ इसलिए काबिल कबूल नहीं कि इस मुल्क को ये सहाफ़ी यहाँ तक तो ले आए, लेकिन अपने मुजरमाना ज़मीर को ये सहाफ़ी अब भी हक़ और सच के लिए जगाना नहीं चाहते। 63 साला सुहेल वड़ाइच जो साल 1999 से इस फील्ड में हैं और साल 2002 से जियो न्यूज़ के साथ जुड़े हुए हैं, वो बड़े धड़ल्ले से माजी के हवाले तो दे रहे हैं, लेकिन जो मसाइल ताज़ा हैं और अभी भी सुलग रहे हैं, इन पर तो ये बात अब भी नहीं कर रहे। क्या 8 फरवरी के इंतखाबात में धांधला इनके सामने नहीं हुआ था? क्या 9 मई इनके सामने नहीं हुआ था? क्या 26 नवंबर इनके सामने नहीं हुआ था? क्या काजी फ़ायज़ ईसा ने इंसाफ की जो धज्जियाँ उड़ाई थीं वो मामले इनके सामने नहीं हुए थे? 26वीं तरमीम के ज़रिए मुल्की अदालतों से जो खिलवाड़ किया गया, क्या वो इनके सामने नहीं हुआ? फजलुर रहमान ने काजी फ़ायज़ ईसा के रूबरू धौंस और धांधली से अहमदिया कम्युनिटी के बारे में हक़ और सच के फ़ैसले का धड़न तख्ता क्या इनके सामने नहीं कराया? इस्टेब्लिशमेंट की लेपालिक TLP आए दिन जो अहमदियों की जानों, इनके कब्रिस्तानों और मसाजिद की मसमारी कर रही है और इसी तरह दीगर मजहबी अक़लियतों पर जिस तरीके से ये तंजीम पल पड़ती है, क्या ये सब कुछ इनके सामने नहीं हो रहा? ये सब कुछ देखते हुए भी पता नहीं ये बदबूदार सहाफ़ी किस मुँह से कायदे आज़म की बातों का ज़िक्र करते हैं। इस मुल्क के अगर किसी इदारे में कायदे आज़म के किसी असूल या फरमान का नफाज है तो सुहेल वड़ाइच साहब दिखला दें। जंगल में रहने वाले जानवरों के भी कोई कानून होते हैं, लेकिन पाकिस्तान में किसी किस्म का कोई कानून नहीं है। अगर है तो सुहेल वड़ाइच साहब दिखा दें। कायदे आज़म का हवाला देना ही है तो सुहेल वड़ाइच साहब बताएं किस इदारे में सच बोला जाता है, मुकम्मल इंसाफ और अदल किस चिड़िया का नाम है और ये चिड़िया पाकिस्तान के किस कोने खुदरे में पाई जाती है? कौन सा मुल्की इदारा है जो अपने दायरे इख्तियार में रहकर काम कर रहा है? बरसरे आम हक़ और सच बोलने की आज़ादी किस इलाके में, यानी पाकिस्तान के किस इलाके में पाई जाती है? पाकिस्तान के किस हिस्सा में हर एक को अपने मज़हब और अक़ीदा के लिहाज से मुकम्मल आज़ादी हासिल है? सुहेल वड़ाइच साहब ये बता दें। आप बातें तो बहुत कर रहे हैं, कोई किसी का आपने इशारा तो नहीं ज़िक्र कर दिया होता ये जो बातें आपके सामने की हैं। इसके अलावा भी बातें तो बहुत हैं, लेकिन मेरे ख़्याल में सुहेल वड़ाइच और इनकी कबील के दूसरे सहाफ़ी दरअसल हाथी के वो दांत हैं जो खाने के और होते हैं और दिखाने के और होते हैं। हर दौर में हर किस्म के फ़ायदे दोनों हाथों से समेट लेने के बाद अब इन जैसे सहाफ़ी अवामुन नास की आँखों में धूल झोंकने के लिए कभी कभी ऐसी गुफ्तगू कर ही लेते हैं। ताहम इनकी बातें सुनने के बाद ये जो आप अभी वीडियो देखेंगे, बहुत मुमकिन है कि आप भी शायद मेरी तरह यही कहें, पत्थर पड़े सनम तेरे ऐसे इकरार पर। मैं ये कहता हूँ कि आज का पाकिस्तान जिस हालत को पहुंचा है, इसमें हम सहाफ़ी सबसे बड़े मुजरिम हैं। और मैं ये अर्ज करना चाहता हूं कि यहाँ 11 अगस्त 1948 की जो तकरीर थी
وہ اخباروں میں کیوں شائع نہیں ہوئی؟ اخباروں میں اس کا متن کیوں شائع نہیں ہوا؟ کدھر تھے ایڈیٹر؟ کدھر تھے صحافی؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جس دن غلام محمد نے پہلی اسمبلی توڑی اس دن سارے اخباروں نے تعریف کے ایڈیٹوریل کیوں لکھے؟ کون سی آزادی تھی یہ؟ آپ اس وقت بھی ٹوٹی تھے، آج بھی ٹوٹی ہیں، ہم بھی ٹوٹی ہیں. تو بات یہ ہے کہ یہ ملک ایسے ہی آج ان حالات تک نہیں پہنچا. میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جس دن ایوب خان کا مارشل لا لگا، بدقسمتی سے اس دن کسی ایک اخبار کے ایڈیٹوریل میں اس کو کنڈیم نہیں کیا گیا، سب نے اس کو ویلکم کیا. کیوں کیا؟ میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جنرل ضیاء الحق کے 11 سال میں کس اخبار نے اس کی مخالفت کی؟ کسی نے نہیں. یہ لوگ الگ ہیں، یہ جو 3 لوگ ہیں، اس لیے یہ میرا موضوع بحث نہیں ہے. سوال تو یہ ہے کہ مجموعی طور پر عدالت نے، مجموعی طور پر فوج نے، مجموعی طور پر معاشرے کے تمام طبقات نے جس طرح کا زوال کی طرف ہمارا سفر جو ہے اس کو دھکا دیا، اس میں ہم بھی پیچھے نہیں رہے. میں اس کی ذمہ داری قبول کرتا ہوں اور کہتا ہوں کہ آج کی صحافت اس صحافت سے بہتر ہے. یہ آپ کو بڑا برا لگے گا، لیکن گزارش یہ ہے کہ کیوں؟ سوال یہ ہے کہ آج آپ کو ہر نقطہ نظر مل جاتا ہے، سوشل میڈیا پہ مل جاتا ہے، میڈیا پہ مل جاتا ہے. اس وقت صرف ایک نقطہ نظر ملتا تھا جو حکومت چاہتی تھی، جو اسٹیبلشمنٹ چاہتی تھی. آج آپ کو اپنی مرضی کا چینل، اپنی مرضی کا سوشل میڈیا، آپ کو مختلف آراء اگر آپ دیکھنا چاہیں تو وہ سب میسر ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ڈائیورسٹی آف ویوز جو ہے اور مختلف آراء وہ زیادہ بہتر آزادی ہے بجائے صرف ایک نقطے کی آزادی کہ آپ ایک ہی راگ گائیں، آپ ایک ہی ساز بجائیں، آپ ایک ہی گانے کے بول دہرائیں. نہیں، مختلف گانے، مختلف ساز، مختلف راگ، جو آپ کو اچھا لگتا ہے وہ سن لیں. آپ کے پاس ورائٹی موجود ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ باوجود پابندیوں کے ہمارے پاس فوج کی پابندیاں ہیں، جیسے ابھی کہا آسمہ شیرازی صاحبہ نے، ثقافتی پابندیاں ہیں، مذہبی پابندیاں ہیں، تہذیبی پابندیاں ہیں، ہماری گھریلو پابندیاں ہیں. کتنی پابندیاں ہیں جن سے ہم کو گزرنا پڑتا ہے. میں کسی ایکٹر سے سوال کر لوں تو میری بیوی لڑتی ہے، میں کسی عالم دین سے سوال کر لوں تو مذہبی طبقات لڑتے ہیں، میں کسی سیاستدان سے لڑوں، سیاستدان سے بات کروں تو وہ اس سیاسی پارٹی والے گالی نکالتے ہیں. کسی پہ تنقید کے 2 الفاظ لکھ دیے جائیں تو وہ کہتے ہیں یہ ہمارا مخالف ہے، یہ تو لفافی ہے. تو بنیادی بات یہ ہے کہ اس کے باوجود آج آپ کو پاکستان کے حالات جاننے کے لیے میں چیلنج سے کہتا ہوں کہ آپ میں سے کسی کو نہ BBC سننے کی ضرورت ہے، نہ وائس آف امریکہ سننے کی ضرورت ہے. آپ پاکستان کے چینل اور پاکستان کے سوشل میڈیا سے پوری کہانی جان سکتے ہیں. جب تک یہ آزاد میڈیا نہیں آیا تھا، مجھے بچپن میں یاد ہے ہم رات کو BBC سنا کرتے تھے، ہم آل انڈیا ریڈیو سنا کرتے تھے، ہم باہر کے ریڈیو جو ہیں وہ جانتے تھے، ہم واشنگٹن پوسٹ سے پاکستان کے حالات جانا کرتے تھے. اب اس سے بہتر حالات ہیں. اگر آپ کھوج لگائیں تو آپ کی پوری کہانی آپ کو کہیں نہ کہیں سے مل جاتی ہے. 278 لاشیں ہیں یا 10 لاشیں ہیں، اگر آپ چاہیں تو آپ تحقیق کر سکتے ہیں کہ کون کتنا جھوٹ بول رہا ہے. آپ یہ اگر چاہیں تو اسی میڈیا سے آپ تلاش کر سکتے ہیں کہ ربڑ کی گولیاں چلیں یا اصلی گولیاں چلیں. کیا ہوا؟ جو ہماری سب سے بڑی ملکہ اور ہماری روحانی رہنما ہیں، کیا وہ وہیں کھڑی رہیں یا وہاں سے چلی گئیں؟ یہ بھی آپ کو آسانی سے پتہ چل سکتا ہے. آپ جیل میں بیٹھے شیر کے حالات جاننا چاہتے ہیں یا آپ GHQ کے پیچھے چھپے کسی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں؟ وہ بھی آپ کو کہیں نہ کہیں فیل پاکستان میں آپ کو مل سکتی ہے. تو بنیادی بات یہ ہے کہ آپ آج کی صحافت کو برا نہ کہیں. ہم نے پچھلی صحافت بھی دیکھی ہے اور آج کی صحافت بھی دیکھی ہے. پچھلی صحافت کے یہ روشن ستارے تو ہمارے آئیڈیل ہیں، لیکن جو گمراہ ستارے تھے ان کو ہم مسترد کرتے ہیں اور وہ میجارٹی میں تھے. یہ تو چند تھے تو ان کو یہ چند جو تھے ان کی تو چلتی نہیں تھی.
تو بھائی آج میجارٹی اب لوگ جو ہیں وہ اپنی اوپینین کا اظہار کرتے ہیں، چاہے انہیں گالیاں نکلالیں، چاہے انہیں جیلیں بھیجیں، اور آج کا میڈیا پہلے سے بہت بہتر ہے، پہلے کے صحافیوں سے بہت سے آج کے صحافی بہتر ہیں، لیکن ہم کوئی آئیڈیل نہیں ہیں، ہم کوئی فرشتے نہیں ہیں، ہم کوئی سب سے اچھے نہیں ہیں، ہم بھی اسی طرح کے ہیں جیسے آپ ہیں، بس اپنے آپ کو دیکھ لیں اور ہمیں دیکھ لیں۔